میں ہاتھ جوڑنی نے، میں ہاتھ جوڑنی نے مکین صاحب دیو، میں چودھری محسن فاروق نی امی تسا سارے لوکاں کے اپیل کرنی ہاں، جس ہتھے نال ماڑا بچہ سمیش مارنا سا اس نا ہاتھ پنیا گیا، اے رنگ رنگانیاں فلماں رنگ رنگانیاں گلاں ماڑے شہید بچے پر نظام لانے۔ السلام علیکم، جتنے پوری دنیا نے بڑے بڑے لوگ ہو، میں انہاں کے سوال پانی ہاں، اللہ واسطے مکین صاف دلاؤ، ماڑی مدد کرو، ماڑے بچے نہ خون ضائع ہویا، رنگ رنگانیاں اسنا ویڈیو بنائی چاہنے ہو، ماڑا بچہ بہت اچھا بچہ سا، اللہ واسطے پورے پاکستان نے جتنے جج ہو، جتنے افسر ہو، جتنے انصاف دینے والے لوگ ہو، میں تسا گھر رب نہ سوال پانی ہاں، مکی انصاف ملے، جتنے لوگ ہو ماڑی مدد کرو، ماڑا بے قصور بچہ ماریا گیا، ماڑا بے قصور بچہ ماریا گیا، میں چودھری محسن فاروق نی امی تسا سارے لوکاں کے اپیل کرنی ہاں، آج کسے بندے آواز نہ اٹھائی کل چنگا پلیئر اور ماریا جا سی، جیڑا اج میچ جت سی اس کی لوک ماری چھوڑ سن، جس ہتھ نال ماڑا بچہ سمیش مارنا سا اس نا ہاتھ پنیا گیا، ماڑے بچے بے دردی نال ماریا گیا، انہاں گا خدا رسول نہ سوال پاؤ، اللہ واسطے انصاف کرو، اللہ واسطے ملک ریاض میں تھوڑے گا اپیل کرنی ہاں، ماڑا انصاف ہون دے، کئی کار گا برباد ہوئے، ماڑا کار برباد ہویا، باقی لوکاں نے کار برباد نہ کر، ملک ریاض خدا نہ کر بڑا ڈاڈایا، غریباں پر ظلم نہ کر، مکی انصاف ملن دے، اللہ واسطے جتنے لوگ ماڑے پترائی چانے آلے ہو سب لوگ ماڑے نال کھلو، مکی انصاف ملے، ایک پلیئر نہ خون ضائع ہویا، اس نے خون نہ بدلا ہوا، ماڑی کسے نال دشمنی کوئی نہیں، میں کسے بے قصورے بندے ہی نہ پسانی، مکی صرف اور صرف ساری دنیا اگے میڈیا اگے اقرار اگے سب لوکاں اگے ماڑی اپیل گئے، اللہ واسطے ماڑی آواز عمران خان تک چیف آف آرمی سٹاف تک پہنچاؤ، ماڑے بچے کا روح کھڑے آ گیا، میں الف دینے واسطے تیار ہوں، ماڑا بچہ ماڑے نال باعت گیا کہ میاڑی انہاں دعوت کی تھی، مکی بیرگاہ ٹون نے ہوٹل ہی جو لیا نے، اللہ واسطے سب لوگ محسن فاروق نی ماؤ نی فریاد سنو، جتنی میڈیا ہو اللہ واسطے اگر کسے وزیر اعظم وزیر اعلیٰ نا کتا مری گچھا بہرو لاؤنا معذرت کہہ کر ہمارا شیر مری گیا، میں غریبڑی نہ کیوں نہیں انصاف ہونا، مکی انصاف دیو، ماڑی اپیل ہے سارے لوکاں کے، سارے لوگ اپیل نہیں اپیل کرو، اپیل کرو، اللہ واسطہ مکی انصاف دیو، مکی انصاف دیو، میں ہاتھ جوڑنی نے، میں ہاتھ جوڑنی نے، مکی انصاف دیو، ماڑے بچے نہ خون ضائع ہوئی گیا، محسن فاروق پلیئر صاحب تو چنگا کھیلنا سا اس کی ماریا گیا، اس تو بعد پلیئر ختم ہو جاس، کوئی پلیئر نہیں بچن لگا، سب پلیئراں کی لوگ ماری چھوڑ سن، اگر مکی انصاف نہ ملیا میں بیرگاہ ٹون وچ اپنی بچی کی نال کھڑی پٹرول ڈولی اپنے آپ کی اگ لا ساں، ختم کر ساں، ماڑا کچھ نہیں ریا، ماڑا سب کچھ ختم ہو گیا، ماڑے جینے نہ مقصد ختم ہو گیا، اللہ واسطے ماڑی سب لوگ مد